लिखने वाले लिख ले, नोट करने वाले नोट कर ले, टेप करने वाले टेप कर ले, सही बुखारी आरफी जल्द नंबर आ सफ नंबर अखत्तर सतत किताब उल जनाइस बाब उल मैदियत में खफ कर निहार तरगम जल्द नंबर आ सफ नंबर पांच सत उनशी हदीस नंबर भाषा सतवंजा बाब नंबर आठ छत अकवंजा सही मुस्लिम अरबी जल्द नंबर सो सफ नंबर त्रेहत शीश किताब उल जन्ना बाब अरबी मकदिल मिलल जन्ना सतर शुरा सदा अर्दा कुनवो शरा जल्द नंबर सात सफ नंबर छो शायद नम नमत सब नंबर सात हदीस नंबर सात सात आशीष बाद नंबर आठ सात था और तिरमिजी अरबी जल्द नंबर आठ सफ नंबर सात पांच किताब बाब उल जनाइस बाब माजा आखिरी अजाब अल कबर सतर नंबर शुरा सदा अर्दा कुनवो वो अकबूद जितो अबू दाऊद जल्द नंबर सो सब नंबर त्रेहत शे किताब उल जन्ना बाब उल मसलिफ अल कबर व अजाब अल कबर ابو ہریرہ کرن روایت برا بن عازب کرن روایت رضی اللہ تعالی عنہ بروایت کرب دسوئے بیان شاہی شدن کتاب الحدیث پاک آپ نے یہ تذکرہ سنا کہ میرے آقا کی ذکر دنیا میں کرو تو بول بھالا چلتے کرو تو بول بھالا بیٹھتے کرو تو بول بھالا نماز سے پہلے کرو تو بول بھالا نماز کے بعد کرو تو بول بھالا اذان سے پہلے کرو تو بول بھالا اذان کے بعد کرو تو بول بھالا چلتے پھرتے جہاں بھی جاؤ گے ذکر مصطفیٰ کرتے جاؤ تمہارا بیڑا پار ہوتا جائے گا کیونکہ خدا ہے ذاکر میرے نبی کا کبھی یہ ذکر ختم نہ ہوگا ختم کہنے والوں تم ختم ہو جاؤ گے آقا کی ذکر تاپی تھی آج بھی ہے قیامت میں بھی ہوگی یہ میں نہیں کہتا ہوں بخاری کی حدیث کہتی ہے جب ہم نے بخاری پڑھنا شروع کر دیا تو ان کو بخلا ہٹا دی اب قرآن نیا نکالا دتو فرقان بس 77 سورہ رکھے ہیں اس میں اخت صدا کی جو جس میں اس کو رکھا اور مجھے 77 سب چھٹھائی تھائی ہے تکتوں فرقا اے میں ہے جو دیاس لفظہ پتنا کے چیز کو یس پرین ان ادب المفرد کتاب سے علامہ شاہی ستہ گرنک ستاج بر یہ شاہی ستہ گرنک کتاب لکھ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ وسلم تک چھت نامز نو اکھت تو حدیث اس نے بر گئے جو قرآنی ہے اس میں برابر تعداد ہے تو اس کی نئی لکھی گئی ہے تو 30 اس میں کٹھائے گئے ہیں کام کر دیے گئے ہیں یہ آپ کا نقصان ہو رہا ہے یہ ہمارے مذہب و ملت کا ہو رہا ہے اب بخاری کی بات کر رہی کچھ سال بعد بخاری کا نیا ایڈیشن بھی نکلے گا جنہوں نے قرآن نیا نکالا وہ کیا بات کریں گے بخاری کا کہ اٹھاؤ تحمد تمہیں حدیث یوسو بھائی اتنا شان ہے اتنا تذکرہ ہے عام کوئی بات ہوگی اس کو باہر کر دیجیے لیکن سنو مسلمانوں میں تحریک ادارے تحقیقات اسلامی کا خداگر ہوں میں نگران ڈسٹرکٹ کے سری نگر کا بنا ہوا ہوں لیکن ڈنکے کی چوٹ میں حاضر بات کہتا ہوں ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے جان مانگو جان دیں گے مال مانگو مال دیں گے دولت مانگو دولت دیں گے نادانو اور ہم سے نہیں ہو سکتا نبی کا جا ہو جاؤ دیں گے
ہم سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اپنے آقا کی عظمت. بات سمجھ میں آتی ہے؟ ذکر رسول تذکرہ کر رہا ہے. بخاری شریف حدیث مبارک ہر وہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمات کے بعد آپ کے انسان دنیا میں سنیا مرحبا دنیا میں سن اس میں حوام تو بخاری شریف آئے میں حدیث بروش یا حدیث کو بیان کر فرمو کہ انسان انسان دنیا میں سنیا و امکانت صالح اگر نیکو کا اوس مرحبا ہاں ولی سہیل ورسا یشوا سرمان میت پکناون والے تو بود خانن یہ تو بود شاہ سارے کے یشوا سرمان قدمونی آپ نے پکنے ہو چاہتے ہیں پکنے ہو مگر حضور فرمو یوس مور شباش پتا سرمان ارے جب مرا تو بولتا کون ہے جب مرا تو بولتا کون ہے آج کوئی غصہ کہتا ہے کہ نبی جان تو مر کر مٹی میں ملے لیکن دعوے کے ساتھ بات سنو دعوے کے ساتھ بات سنو نبی فرمان اگر نیکو کہو تو ابو دسمت کی فاصل کیا کہ جیون میں پکنا ہی اٹھا بھی میں پکنا ہی اٹھا وَإِذْ كَانَتْ غَيْرَ صَالِحٍ اگر پدکاروس تیل دفان پنس احوائی آلس آئی نوار آم میں تفردس کو پکنا ہوا میں تف توفان اس کن جھو پکنا ہوا میں تف روانا اس کن جھو پکنا ہوا میں تف تاجو کن جھو پکنا ہوا کیا جو تف آئی بودی آئی بودی کچھ باسن میں تو خاطر کچھ باسن کوئی نام ایک سردار اٹھرو ایم سزیم کیا کچھ جیو کچھ باسن سوری عالم بودن سوائی انسان ولو سمیع اللہ شہیدہ اگر دیو جناز پکناور ہوئی پوزر تو بود بے اتھومت دیو گتن کیا ہوئی سہی مگر کہتا کون ہے ارے جب بھر گیا تو بولتا کون ہے بات سمجھ میں نہیں آتی اے بات سمجھ میں نہیں آتی جب مرا تو بولتا کون ہے جب بولتا ہے تو مرا کون بات سمجھ آتی ہے نا جب بولتا ہے تو مرا کون جب مرا تو بولتا کون ہے ارے کوئی شراب بھی پیے کوئی زنا بھی کرے اللہ تعالیٰ بچائے کوئی سود بھی کھائے کوئی رشوت بھی لے لیکن میرا آقا فرما رہا ہے مرنے کے بعد یہ چیختا بھی ہے چلاتا بھی ہے جب یہ گندے انسان کا عالم ہے تو اس کا سردار ہم سب کا محبوب ہے ارے میرے آقا کا عالم کیا ہوگا میرے آقا کا سوال پوچھا میرے کو سبحان اللہ نبی سے محبوب